فرنیچر ہولز لا رہا ہے فیصل آباد کی سب سے بڑی سالانہ فرنیچر سیل، جس میں حاصل کیجئے اپٹو 30% تک رعایت فرنیچر اور پردہ کی تمام ویرائٹی پر، اور ساتھ میں موقع پائیں قرعہ اندازی میں موٹر سائیکل اور گفٹ ہیمپر جیتنے کا۔ تو تاریخ یاد رکھیں 3, 4, 5, 6 نومبر 2023 صبح 10 بجے سے رات 10 بجے تک، جمیل آباد مین شیخوپورہ روڈ فیصل آباد۔ مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کریں 0304111857۔